سيداتي زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وبارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ایک بھائی نے سوال بھیجا ہے کہ کیا خواتین مردوں سے افضل ہیں؟ جہاں دیکھو خواتین کا ذکر ملتا ہے اور بعض حضرات کہتے ہیں کہ مرد افضل ہے، تو سمجھ میں نہیں آتا کہ بات کیا ہے. دراصل میرا بھائی، اللہ تعالیٰ نے ایک اصول بنایا ہے. وہ اصول کیا ہے؟ کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے نزدیک زیادہ مقبول، زیادہ مقرب، زیادہ اعلیٰ مقام والا وہ شخص ہے، چاہے مرد ہو یا عورت، جو زیادہ تقوی والا ہے. ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، اللہ کے نزدیک اس کا زیادہ اکرام ہے جو زیادہ تقوی والا ہے. اب اس میں عورتیں بھی شامل ہیں اور مرد بھی شامل ہیں. اچھا، جب اسلام آیا اس وقت عورت کو معاشرے میں کوئی پوزیشن حاصل نہیں تھی، نہ اس کو وراثت میں مال ملتا تھا، نہ انہیریٹنس تھی، نہ اور کوئی کسی بھی قسم کے اس کو حقوق حاصل تھے. یعنی عربوں میں تو یہ حال تھا کہ باپ کے مرنے کے بعد سوتیلی ماؤں سے نکاح ہو جاتا تھا سب سے بڑے لڑکے کا. اس قدر اخلاقی طور پر وہ گر چکے تھے کہ مال جو ہے وہ وہیں کا وہیں رہتا تھا. تو بہرحال اسلام نے محرمات کو ڈکلیئر کیا کہ تم اپنے باپوں کی بیویوں سے نکاح نہیں کر سکتے، خواہ وہ سوتیلی ماں ہو، سوتیلی دادی ہو. بہرحال تو جہاں خواتین کا آپ کو اتنی کثرت سے ذکر ملتا ہے، اس کی ایک وجہ یہ بھی تھی کہ معاشرے میں اس چیز کو انٹروڈیوس کرانا کہ عورت بھی اللہ کی مخلوق ہے جیسا کہ مرد اللہ کے مخلوق ہے، اور وہ بھی آدم ہی کی اولاد ہے جیسا کہ مرد آدم کی اولاد ہے. تو تم اسے اتنا کیوں گراتے ہو؟ کیوں اس کے ساتھ ایسا سلوک روا رکھتے ہو؟ اللہ تعالیٰ نے اسے بھی عزت دی ہے، اس میں بھی نفس ہے، اور اس کی بھی عزت مجروح ہوتی ہے، اس کا بھی نفس مجروح ہوتا ہے جب تم اس کی بےزتی کرتے ہو. تو عزت کرو سب کی، اور عورت کی عزت کرو، اور عورت کو وہ مقام دو جو اللہ تعالیٰ نے اسے دینے کا تم سے کہا ہے. تو اس کی تکریم، اس کی تحریم، اس کے مقام کو بلند کرنے کے لیے اور اس کو اس معاشرے میں اور آنے والی نسلوں کے سامنے اوپر لانے کے لیے اتنی کثرت سے اس کا ذکر آیا کہ اس بات کو ہلکا نہ لو، یہ بہت ضروری بات ہے. اب اسی طرح ماں والی حدیث کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے جس میں ماں کے مقام کا ذکر ہے کہ باپ کا مقام ماں سے بہت کم ہے. اب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی تو باپ ہے. آپ سے جب سوال کیا گیا تو آپ کے انصاف نے تقاضا یہ کیا کہ آپ ماں کا ذکر خود کریں پہلے، پھر باپ کا ذکر کریں، کہ کہیں کوئی ایسا نہ ہو کہ کسی کے دل پہ یہ گراں گزرے کہ چونکہ آپ باپ ہیں اس لیے آپ نے باپ کا پہلے ذکر کیا. تو باپ کی اپنی فضیلت ہے، ماں کی اپنی فضیلت ہے. اب دیکھو نا، بہت سارے لوگ قرآن کریم کی اس آیت کو اکثر آپ نے سنا ہوگا، مردوں سے اس کو کوٹ کرتے ہیں عورتوں پر اور ان کو کہتے ہیں تمہارا کیا ہے، اللہ نے قرآن میں نہیں کہا الرجال قوامون علی النساء، اور اس کو مانا کیا دیتے ہیں انہیں دیکھتے ہیں. عورتوں پر مردوں کو اللہ نے بڑی فضیلت دی ہے. یہاں فضیلت کی نہیں، یہاں سرپرستی اور نگہبانی ہے، یعنی تم پہ ذمہ داری بڑھا دی ہے. جس پر ذمہ داری بڑھا دی جاتی ہے، اگر وہ شیخیاں بگھارنے لگے تو اس کا مطلب ہے کہ اس کا نفس موٹا ہو گیا ہے، اور وہ اپنے اوپر کیے گئے انعامات و اکرامات اور اپنے اوپر ڈالی گئی ذمہ داری اس کو نبھانے کے بجائے شیخیاں بگھارنے میں لگا ہوا ہے. اصل میں کیا ہے کہ مرد کو اللہ نے سرپرست و نگہبان بنایا ہے عورتوں کا. اب دیکھو نا، آپ چھوٹی سی کوئی کمپنی کھولتے ہو، اس میں سب کے سب تو پریزیڈنٹ بن کے نہیں بیٹھ جاتے نا. ایک پریزیڈنٹ ہوتا ہے، ایک وائس پریزیڈنٹ ہوتا ہے، پھر بورڈ آف ڈائریکٹرز ہوتے ہیں، پھر کہیں کوئی ڈپارٹمنٹ بڑا ہو جائے تو اس کا کوئی ڈائریکٹر ہو جاتا ہے، پھر اس کے نیچے مینیجرز ہوتے ہیں، پھر مینیجر کے نیچے سپروائزر ہوتے ہیں، پھر سپروائزر کے نیچے اور لوگ ہوتے ہیں. تو بہرحال ایک آپ کارپوریٹ سٹرکچر بناتے ہو. اس کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ چیزوں کو بیٹر طور پہ کنٹرول کرنا.
چھوٹی کمپنی ہوتی ہے تو ایک ہی آدمی کئی کام کر رہا ہوتا ہے. تو اب اسی طرح گھر کا بھی ایک نظام ہے, اس کو چلانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ایک نظام بنایا ہے کہ ایک کے اوپر ذمہ داری ڈال دی ہے. وہ جو باہر جائے گا, کام کرے گا, محنت کرے گا, ٹھیک ہے. آج کل عورتیں مردوں کے شانہ بشانہ کام کر رہی ہیں, لیکن 100% تو ایسا نہیں ہے. بہت سارے ایسے مرد آج بھی ہیں, گھرانے آج بھی ہیں, یا مرد باہر جاتا ہے, محنت کرتا ہے, مزدوری کرتا ہے, یا کوئی بھی جاب کرتا ہے, واپس آتا ہے, گھر چلاتا ہے. تو اب ذمہ داری اس پر ڈال دی ہے, وہ نہیں کرے گا. اب دیکھیں نا, مرد کا بھی ایک نفس ہے, عورت کا بھی ایک نفس ہے. مرد پر اگر یہ ذمہ داری نہیں ہوتی نا, تو بہت سارے مرد گھروں میں بیٹھے ہوتے. اب دیکھیں اس کے باوجود کہ ان پہ ذمہ داری ہے, کتنے خلیفے جن کو ہم کہتے ہیں نا اردو میں, گھر میں بیٹھے ہیں, گھر میں بیٹھے محنت نہیں کرتے, مفت کی روٹی چاہیے ان کو, اور عورتوں سے کام کرواتے ہیں. کتنی گھر میں کام کرنے والی آپ کی ماسیاں, ان سے پوچھیں ان کے مرد کیا کرتے ہیں, کہے گا کوئی نشائی ہے, گھر میں پڑا لیتا ہے, مارتا ہے بیوی کو, پیسے لیتا ہے اس سے, جا کے اس سے نشہ کرتا ہے. یہ حال ہے ان کا, اتنی ذمہ داری ان پر ڈلنے کے باوجود. اس لیے قرآن میں اللہ تعالیٰ نے اس بات کو کہا کہ یہ تو تمہاری ذمہ داری ہے, تم کوئی احسان نہیں کر رہے اپنی بیوی بچوں کے اوپر, ان کے لیے کما کے. وہ جو تم باہر سے تھکے ہارے ہا کے جو دھونس مارتے ہو نا, آج تجھے او بڑا جو ہے کمال کیا نا, میں نے کما کے لے کے آیا ہوں, میں کما کے لاتا ہوں, یہ تمہارے پہ ذمہ داری ہے میرا بھائی. عورت کے اوپر الگ ذمہ داری ہے. دیکھو نا, اسی آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ الرجال قوامون علی النساء, یہ سورہ النساء کی آیہ نمبر 34 ہے, کہ مرد کو سرپرست و نگہبان بنایا عورتوں کا, اور اللہ تعالیٰ نے ساتھ یہ وضاحت بھی کر دی, بما فضل اللہ بعضهم علی بعض, اس بنا پر کہ فضیلت دی ہے اللہ نے انسانوں میں بعض کو بعض پر, وَبِمَا أَنفَقُوا مِن أَمْوَالِهِمْ, اور اس بنا پر کہ ان مردوں پر جو ذمہ داری ڈالی ہے, تو ان کو یہ فضیلت یوں نہیں دی کہ تم زیادہ مقرب اور زیادہ نیک ہو اور زیادہ دھونس جماؤ, نہ نہ, اس لیے کہ تم پر یہ ذمہ داری ہے کہ تم اس مال کو کما کر لاؤ اور خرچ کرو اپنے گھر والوں پر, کہ تم خرچ کرتے ہو مرد اپنے مال میں سے. اچھا, پھر ساتھ یہ بھی فرما دیا, فَالصَّالِحَاتُ قَانِتَاتٌ حَافِظَاتٌ لِلْغَيْبِ بِمَا حَفِظَ اللَّهَ, پس نیک عورتیں ہوتی ہیں جو اطاعت شعار ہوتی ہیں. اطاعت شعار کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ غلام بن کے رہو, غلام بننے کا نام اطاعت شعاری نہیں ہوتا. اطاعت شعاری کہ بھئی گناہ نہ کریں, حفاظت کرنے والیاں ہوں مردوں کی غیر حاضری میں, بھئی شوہر کوئی جائز بات کہے تو اس بات کو پوری کرنے والی ہو, بھئی میرے بچوں کی پرورش وہ اچھے طریقے سے کرو, گھر کا خیال رکھو. یہ جو چھوٹی چھوٹی باتیں ہوتی ہیں نا جس سے گھرانہ چلتا ہے, تو وہ اطاعت شعار ہو, نہ کہ تم گھر میں آؤ اور بیلٹ نکال لو اور اس کی دھنائی شروع کر دو, وہ کھانے میں نمک زیادہ ہو گیا, یہ جہالت ہے, جہالت ہے. اس کا تمہیں حساب دینا ہوگا بچہ, یہ وہ نہیں ہے کہ ہاں بھائی قوامون میں نہیں ہے یہ. اچھا, پھر آگے چلتے ہیں, اسی میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, ہاں ان سب چیزوں کی حفاظت کرنے والی ہیں, غیر اپنے مرد کی غیر حاضری میں عزت و عصمت کی حفاظت کرنے والی عورتیں, ان سب چیزوں کی جن کو محفوظ بنایا ہے اللہ نے. تو پس عورت کے ذمہ یہ ذمہ داری لگا دی ہے, مرد کے ذمہ وہ ذمہ داری لگا دی, اور ایسا نہیں کہ مرد کے اوپر یہ ذمہ داری نہیں ہے کہ وہ جو ہے وہ حفاظت کرنے والا نہ ہو اپنے ان حقوق کا جو بیوی کے ذمے اس کے ہیں. ایسا نہیں کہ وہ باہر جا کے منہ مارتا پھرے, منہ کالا کرتا پھرے, نہیں نہیں, اس نے بھی اپنی شرمگاہ کی حفاظت کرنی ہے. خیر, بہرحال تو اب ہوگا کیا کہ روز محشر میں جب میاں بیوی انشاءاللہ تعالی جنت میں داخل ہوں گے, تو جس کا اعلیٰ مقام ہوگا پھر اس کے ساتھ دوسرے کا مقام بھی اعلیٰ کر دیا جائے گا. اب دیکھو نا, انبیاء کرام جو ہیں ان کے مقام میں ان کی ازواج جائیں گی کہ نہیں, کیونکہ انہیں رہنا ان لوگ انبیاء کے ساتھ ہے. تو اسی طرح جو ہے صالحین ہیں, ان میں صالحات بھی ہیں, تو کچھ عورتیں اپنے مردوں سے بہت بڑی جو ہے وہ بزرگ شخصیتیں تھیں. جس طرح مرد ولی اللہ ہیں, اس طرح عورتیں میں بھی ہیں. تو وہ عورتیں جو اپنے شوہروں سے بڑھ جائیں گی, تو پھر اللہ تعالیٰ جو ہے کیونکہ ساتھ رکھے گا نا, کسی کو وہاں پر اللہ تعالیٰ دکھی نہیں ہوگا کوئی جنت میں. تو بہت خوبصورت پیارا انتظام ہے وہاں پر. لوگ ایمی کہتے رہتے ہیں بھئی ہمارے لیے کیا, ہمارے لیے کیا, جب تمہارے رب نے کہہ دیا ہے کہ تمہارے لیے وہ ہے
کہ جو نہ کسی آنکھ نے دیکھا نہ کسی کان نے سنا نہ کسی دل پر اس کا گزر ہوا، تو بس تم مطمئن ہو جاؤ، تم اپنا کام کیے جاؤ، نوازنے کا کام اس کا ہے، نہ تم کسی کو جنت میں بھیج سکتے ہو نہ تم کسی کو جہنم میں بھیج سکتے ہو۔ تو لوگوں کو جنت جہنم میں بھیجنے کے بجائے اپنی فکر کرو کہ میں جنت میں جا رہا ہوں کہ نہیں، میں کام تو ایسے کروں نا۔ بہرحال اللہ تعالی ہم سب کی ہدایت کا فیصلہ فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔